بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اب دیکھنا جعفری صاحب عسکری بھائی، یہ میرے مولا رضا بادشاہ کی خیرات ہے، وہ جملہ میں پڑھنے لگاؤں اس سے بڑھ کے بات ملے گی، کیونکہ خیرات کا سر ہے بندے میں تو کمال ہی نہیں ہوتا، بندہ تو ہوتا ہی ناقص ہے. جبریل کا نام سنا ہے نا، سنا نا جبرائیل کا نام، ذات کا ایک فضائل سنو پھر بات آگے بڑھے گی. جناب جبرائیل وہی لے کے آئے. اب دیکھنا میری طرف، بلا تشبیہ سرکار دو عالم امام آباد رہے تھے، ذات کی فضیلت ہے پہلے کہہ رہا ہوں، امام آباد رہے تھے. جناب جبرائیل دل میں خیال کرتے ہیں، اگر میں وہی نہ لاتا، اگر میں وہی نہ لاتا جس کا ذات ہوگا، ذات پہ وہی بولتا ہے، امامت اور بار سارے بولتے ہیں، امام کو مانتے ہیں، امام کی اولاد رعیت ہیں، کوئی اولاد بیٹھے ہیں سب مانتے ہیں، ذات پہ جو بولے گا احسان کرے گا. امام آباد رہے تھے، دل میں خیال کرتا میں وہی نہ لاتا کیسے آتی، جو عالمین کی ہر جنس کو اس کے وجود سے پہلے جانتا ہے. وہ تو جانتے تھے نا کیا تھا. جبرائیل جی سرکار کیا سوچ رہے ہو، جتنی بات پہلے لیے نا جعفری صاحب اس سے پڑھ کے ملے گی تو پھر مرتضیٰ کو مانا جائے گا لکھنؤ میں، ورنہ نہیں مانا جائے گا. کہتے نہیں ایسے ہی سرور بھائی کہ مرتضیٰ نے بات کی اور اوپر سے گزر گئی، سے بندے کسی نے داد ہی نہیں دی. کیا سوچ رہے تھے کہ سرکار چھک نہیں تھا، معرفت تھی، سوچ رہا تھا اگر میں نہ لاتا آپ تک کیسے پہنچتا. کہا جبرائیل تو لاتا ہے، امین تجھے لقب ملا ہے، بتا تو صحیح یہ وہی لاتا کہاں سے ہے. وہی آتا کہاں سے؟ سرور بندے اٹھ کے داد دیں گے، بمبے سے میرے مہمان آ گئے ہیں، دائیں بائیں دلی بمبے لکھنؤ بنارس والے سارے میرے سامنے بیٹھے ہیں. جملہ مرتضیٰ بڑا قیمتی کہنے لگا ہے، لاتا کہاں سے؟ کہا سرکار آپ تو جانتے ہیں میری حد سدرہ ہے، اس سے اوپر میں جا نہیں سکتا. سدرہ کے اوپر ایک نمایاں نور کا کبا ہے، جسے ہم کبائے فرائض سمجھتے ہیں، جسے کبائے خدا سمجھتے ہیں، کبائے توحید سمجھتے ہیں، اندر سے جو ملتا ہے آپ تک پہنچا دیتے ہیں. کہا کبھی اندر گیا؟ کہا سرکار کان اندر جا نہیں سکتے، سدرہ سے اوپر جا نہیں سکتے. مصطفیٰ مسکرا کے کہتے ہیں جا، آج اجازت ہے چلا جا. تم خود ہی بولو گے، آپ کی زندگی ہو سن کے آنا. ابھی دیکھ رہا میں، آپ نے اتنی دعوت نہیں، آپ تھک جائیں گے. میں جو کہہ رہا ہوں تھک جائیں گے، ذات کی فضیلت ہے، علی کی ذات ذات کبریا ہے. توجہ کرنا، میں جملہ بڑا قیمتی کہنے لگا. دیکھنا میری طرف، جب کہا مصطفیٰ نے اجازت دے دی، کونین کے مالک نے اجازت دے دی، جست لگائی. اب جو جملے پہ نہ بولا، وہ مجلس میں دیکھنے آیا کہ مرتضیٰ دو گھنٹے کرتا کیا ہے، جو دیکھنے آیا وہ جا کے پیغام دے کہ مرتضیٰ کرتا کیا ہے، سن کے جائے کرتا کیا ہے. جیسے ہی کبا وحدت کے قریب پہنچے نا، جبریل کے ذہن میں تھا یہ کبا توحید ہے، یہ کبا وحدت ہے. جیسے ہی قریب پہنچا نا، اندر سے آواز آ رہی تھی سبحان قدوس ربنا رب الملائکہ، ہائے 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 ہائے. وہ جناب جبرائیل کے ذہن میں پہنچا نا، میں نے پردہ ہٹایا، میری حیرت کی انتہا نہ رہی، علی کھڑے امام آباد. جملہ پڑھا
تھا جملے میں جملہ پڑا تھا، یہ دیکھ رہا مرتضیٰ کمال کیا کرنے لگا، میرے مولا رضا بادشاہ کی خیرات دیکھنا، جب دیکھا نا جناب علی امامہ باندھ رہے تھے اور تعجب کر کے کہتا یہ